قرآن خلاصہ پارہ 1. اللہ کی حمد بیان کرو، اسی کی عبادت کرو، اسی سے مدد مانگو، سیدھے راستے پر چلو، ان کے راستے پر چلو جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، ان کے راستے پر نہ چلو جن سے اللہ ناراض ہو گیا اور جو گمراہ ہو گئے. جس کتاب کا انتظار تھا وہ آ گئی ہے، اس کتاب کو رہنمائی کرنے والی کتاب بناؤ، تقوی اختیار کرو، غیب میں رہتے ہوئے ایمان لاؤ، نماز قائم کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، قرآن پر اور پچھلی ساری کتابوں پر ایمان لاؤ اور آخرت پر یقین رکھو. زمین میں فساد برپا نہ کرو، زمین کو سنوارنے کا کام کرو، ہدایت کے بدلے گمراہی کا سودا مت کرو، اللہ کی عبادت کرو، اس پر ایمان لاؤ اور نیک عمل کرو، اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو مت توڑو، اللہ نے جسے جوڑنے کا حکم دیا ہے اسے جوڑو. یہ زمین تمہارے لیے بنائی گئی ہے، تم کو خلیفہ بنایا گیا ہے، تم اس خلافت کا حق ادا کرو. اس زمین میں فساد مت پھیلاؤ، خون خرابہ مت کرو، شیطان سے ہوشیار رہو، کبھی بہکا دے تو فوراً توبہ کرو، اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، اللہ کے عہد کو پورا کرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کی کتاب پر ایمان لاؤ اور اللہ کی آیتوں کا سودا مت کرو، اللہ کی ناراضگی سے بچو، حق کو باطل سے الگ رکھو، حق کا اعلان کرتے رہو، نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، لوگوں کو بھلائی کا حکم دو، اپنے آپ کو ہرگز مت بھولو، صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو اور اس کے لیے اپنی زندگی میں خشوع پیدا کرو. ہمیشہ ذہن میں تازہ رکھو کہ رب سے ملاقات کرنی ہے اور اس کی طرف پلٹ کر جانا ہے. اس روز اپنے انجام کی فکر کرو جب کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا اور کسی کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی، کسی سے فدیہ نہیں لیا جائے گا اور کسی کی کسی سے مدد نہ ہو پائے گی. بنی اسرائیل کی رداد غور سے پڑھو، ان کے انجام سے عبرت حاصل کرو. انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، تم ایسا مت کرنا. انہوں نے اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑایا، تم ایسا مت کرنا. انہوں نے اللہ کی شریعت کو پامال کیا، تم ایسا مت کرنا. انہوں نے اللہ سے کیا ہوا ہر عہد توڑا، تم ایسا مت کرنا. بندگی صرف اللہ کی کرو، ماں باپ کے ساتھ بہترین سلوک کرو، رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں کا بہت خیال رکھو اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو. ایک دوسرے کا خون مت بہاؤ، ایک دوسرے کو بے گھر مت کرو، ایک دوسرے کی حق تلفی اور ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی مت کرو. اللہ کی پوری کتاب پر ایمان لاؤ، اللہ کی شریعت کو مضبوطی سے پکڑ لو، جادو اور اس جیسے کفر کے سب کاموں سے بچو، اللہ کی آیتوں کا غلط استعمال مت کرو، ایسے کام مت کرو جن سے تمہیں یا لوگوں کو نقصان پہنچے، شوہر اور بیوی سے رشتے کی حفاظت کرو اور اس میں دراڑ مت ڈالو، اللہ کی کتاب سے اس طرح رشتہ قائم کرو جس طرح اس کا حق ہے، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو اور اپنی آخرت کے لیے اچھے اعمال آگے بھیجتے رہو. جھوٹی امیدیں مت باندھو، اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دو اور بہترین کاموں سے زندگی کو سجاؤ. اللہ کی مسجدوں میں اللہ کے ذکر سے روکنا اور اللہ کی مسجدیں ویران کرنا بہت بڑا ظلم ہے، اس طرح کے ظلم سے بہت دور رہو. دوسروں کی خواہشوں کی پیروی مت کرو، اللہ کی ہدایت کی قدر کرو، اللہ کی کتاب کی اس طرح تلاوت کرو جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے. ابراہیم تم سب کی امام ہے، ان کے عظیم نمونے سے اپنی زندگی کو روشن کرو. ظلم سے بچو، ابراہیم کی سرگرمیوں کا مرکز خانہ کعبہ تھا، تم اسے اپنی مسجد بناؤ. خانہ کعبہ اور ہر مسجد کی پاکیزگی کا خیال رکھو، اللہ کے فرما بردار بن جاؤ، اپنی قربان گاہیں تلاش کرو، اللہ کی رحمت کے طالب بن جاؤ، اللہ کے رسول کے مشن کے علم بردار بن کر قرآن کی آیتیں سناؤ، کتاب اور حکمت کی تعلیم حاصل کرو اور لوگوں تک بھی اس تعلیم کو پہنچاؤ، اپنا تزکیہ کرو اور لوگوں کا تزکیہ کرو. ابراہیم کے راستے کو خوش دلی سے اختیار کرو، وہ راستہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو پورے کا پورا رب العالمین کے حوالے کر دو، خود بھی سچے مسلمان بنو اور اپنے بچوں کو سچا مسلمان بنانے کی ساری کوشش زندگی بھر کرتے رہو. اپنے سلسلے میں فیصلہ کرو کہ تمہیں موت نہ آئے مگر اسلام کی حالت میں، اور بچوں کو بھی مرتے دم تک اسی کی نصیحت کرتے رہو. اپنے بچوں کے دلوں میں دین کی محبت کوٹ کوٹ کر بھر دو. بہت سے لوگ دعویٰ کریں گے کہ ان کا راستہ ہی ہدایت کا راستہ ہے، مگر تم تو بس ابراہیم علیہ السلام کا راستہ اختیار کرو، وہ حنیف اور یکسو تھے. سارے نبیوں کا راستہ اسلام کا راستہ تھا، تم بھی اسی راستے کو اختیار کر. ساری آسمانی کتابوں پر ایمان لاؤ اور ان کے درمیان کوئی فرق نہ کرو، اپنے مسلم ہونے کا اعلان کرو. اس طرح ایمان لاؤ جس طرح سچے مومنین اللہ کے رسول پر ایمان لائے تھے. یہ اللہ کا رنگ ہے، اسے اختیار کرو، اس سے اچھا کوئی رنگ نہیں ہے، اس لیے اس کے علاوہ ہر رنگ سے بیزاری کا اعلان کر دو. یہودیوں و عیسائیوں کا راستہ مت اختیار کرو، تمہیں جو راستہ دکھایا ہے اس پر اطمینان کے ساتھ چلتے رہو. تمہیں اپنے اعمال کا جواب دینا ہے اور اپنی کمائی پیش کرنی ہے.